होली मना रहे हैं। ये देखो कितने जन नहाने आए हैं। ये देखो इधर ये देखेगा ए मेरे को पकड़ा मेरे को भी جانر آج سنڈے کا دن میں سب لوگ کھڑونی بنانے کے لیے آئے ہیں دیکھو آپ بھی آ سکتے ہو اسٹیشن سے یہ 5 منٹ کا راستہ دیکھو کتنا مست سوئمنگ سے اچھا آرام سے آ یہ دیکھو میں ادھر پہ کھڑا ہوں یہ دیکھو پبلک دیکھ سکتے آپ لوگ کتنے سارے جن نہانے ہیں یہاں پہ